بر علي وأولاد علي أبا زبلن صلوات. جھکتے ہیں جہاں شاہ بھی تیرا وہ آستہ, جھکتے ہیں جہاں شاہ بھی تیرا وہ آستہ, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں. تو قمر بنی ہاشم زہرا کی تو دعا ہے, تو قمر بنی ہاشم زہرا کی تو دعا ہے, سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ با خدا ہے, سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ با خدا ہے. تیرے علم کو چومنے جھکتا ہے آسمان, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں. روزے پہ تیرے آکے احساس یہ ہوا ہے, روزے پہ تیرے آکے احساس یہ ہوا ہے, یہ گھر ہے پنجتن کا اس گھر میں ہی خدا ہے, یہ گھر ہے پنجتن کا اس گھر میں ہی خدا ہے. سجدے میں گر گیا میں دے کر یہی بیان, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں. در در بھٹکنے والو ایک بات میری مانو, در در بھٹکنے والو ایک بات میری مانو, بے دست اس سخی کے در پر جبھی جھکا لو, بے دست اس سخی کے در پر جبھی جھکا لو. بے ساختہ کہو گے کھولو گے جب زبان, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں, عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں. مولا بر حبیب خدا ختم الانبیاء صلوات محمد و آل محمد صلو عن نبی اللہم صل علی محمد. پہنچے عباس لب نہر جو حیدر کی طرح, پہنچے عباس لب نہر جو حیدر کی طرح,
مشک میں نہر اٹھا لیڈر خیبر کی طرح، مشک میں نہر اٹھا لیڈر خیبر کی طرح، دیکھ کے حضرت عباس کو کہتے تھے عدو، اور دیکھ کے حضرت عباس کو کہتے تھے عدو، ایک انسان نظر آتا ہے لشکر کی طرح، پر محمد وآل محمد صلوات اللہ. کہاں عباس نے یہ فوج کی کثرت کیا ہے، جب نگاہوں پہ بھروسہ ہے تو ضربت کیا ہے. کہاں عباس نے یہ فوج کی کثرت کیا ہے، جب نگاہوں پہ بھروسہ ہے تو ضربت کیا ہے. دوش پر حیدر صفدر کا علم لایا ہوں، دوش پر حیدر صفدر کا علم لایا ہوں، دیکھ کر مشک سمجھ لو میری نیت کیا ہے. دیکھ کے مشک سمجھ لو میری نیت کیا ہے. کاش آقا مجھے لڑنے کی اجازت دے دے، کاش آقا مجھے لڑنے کی اجازت دے دے، ایک حملے میں بتا دوں کہ قیامت کیا ہے. ایک حملے میں بتا دوں کہ قیامت کیا ہے. اپنی آقا پہ کوئی آنچ نہ آنے دوں گا، اپنی آقا پہ کوئی آنچ نہ آنے دوں گا، یاد ہے مجھ کو کہ بابا کی وصیت کیا ہے. یاد ہے مجھ کو کہ بابا کی وصیت کیا ہے. پر محمد والے محمد صلوات اللہ. محمد والے محمد صلوات. حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا، فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. سب بولو حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا، فریاد ہے ہم پر بھی ہر بھائی حسن حسین کے وہ جان مرتضیٰ، عباس علم دار وہ سکائے سکینہ، تعریف ان کی کیا کرو کیا مجھ سے ہو سنا، صدقہ انہی کے نام کا ملتا ہے مرحبا. حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا، فریاد ارے آقا کو آج اپنی مصیبت سنا ہو تم، پہلے تو اپنے آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم، رو رو کے آگ آتش غم کی بجھاؤ تم، دل میں انہی کی یاد کو مہماں بناؤ تم.
نظیر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر ہاں جو حاضری عباس علم دار کی کرے اللہ اس کی مشکلے آسان سب کرے جو حاضری عباس علم دار کی کرے اللہ اس کے مشکلے آسان سب کرے ارے دن رات جو عباس کے نعروں سے دم بھرے کیا غم اس دنیا کا کسی سے وہ کیوں ڈرے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کر جیے آقا پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم